السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا شروع اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ الحق ایجوکیشنل سوسائٹی کا مختصر تعارف۔ بنیادی مقاصد: غریب اور نادار دیہاتی بچوں کو تعلیم و تربیت مہیا کرنا، توہم پرستی کو مٹانا اور وحدانیت سے جوڑنا، بچوں کو اس طرح تیار کرنا کہ وہ دنیا کا مقابلہ کر سکے، علم اور معلومات میں اضافہ ہو اور انہیں اچھا مستقبل مہیا کرنا۔ الحمدللہ الحق ایجوکیشنل سوسائٹی کا قیام 8 جنوری 1984 کو عمل میں آیا، جس کی مختصراً تاریخ موضع سنگارم، جو جناب محمد عبدالرشید صاحب بانی رکوم کا وطن ہے، حافظ و قاری جناب مولانا تقی الدین صاحب کی زیر پرستی میں دربندانہ ملت نے دیہاتوں کے دورہ کرتے ہوئے یہ محسوس کیے کہ دیہاتوں میں مسلمان غریب اور ان پڑھ جو دین سے لاشعور ہیں، اور جہاں مساجد نہیں تھے، نماز پڑھنے والا کوئی نہیں، کسی کے انتقال پر میت کو غسل دینے اور نماز جنازہ پڑھانے والا نہیں تھا۔ ان حالات کے پیش نظر اسی موضع سنگارم میں دین کا کام ایک جلسے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شروع ہوا، اور اسی گاؤں میں ایک دینی مدرسے تعلیم القرآن کے نام سے قائم کیا گیا۔ اس کے بعد رفتہ رفتہ دیہاتوں میں دینی مدارس تعلیم القرآن قائم ہوتے گئے، چنانچہ اس وقت دیہاتوں میں جملہ 157 دینی مدارس قائم ہو چکے ہیں، جس میں 124 معلمین کو سوسائٹی کی جانب سے تقرر کیا گیا، جو صبح اور شام 2088 طلباء اور تعلیمات کو دینی تعلیم دے رہے ہیں۔ ان مدارس کی نگرانی و نظم 3 ناظر تعلیمات خدمت انجام دے رہے ہیں۔ ان ناظرین پر ایک ایڈمنسٹریٹر مقرر ہے۔ اب تک تقریباً 11,000 سے زائد طلباء اور طالبات تعلیم پا چکے ہیں۔ دیہاتوں میں دینی مدارس کے قیام کے ساتھ ساتھ مساجد کی تعمیری کام کا سلسلہ چل پڑا۔ چنانچہ سوسائٹی کے زیر نگرانی اب تک 125 مساجد تعمیر ہو چکے ہیں۔ ان مساجد میں سوسائٹی کی جانب سے ہی سند یافتہ معلم امام کا انتخاب کیا جاتا ہے اور تنخواہیں بھی دی جاتی ہیں۔ اسی دوران الحق سوسائٹی کا بھی رجسٹریشن عمل میں لایا گیا، اور سوسائٹی کے ذمہ دار حضرات اسی کو لے کر موضع سنگاپور ضلع سدی پیٹ میں ایک مدرسہ جامعۃ الحق ریسیڈینشل اسکول کے نام سے 2 مئی 1992 میں قائم کیے۔ اس وقت جملہ 281 طلباء و طالبات حفظ قرآن پاک اور عالمیت کورس اعدادیہ سے پنجم تک اور انگریزی تعلیم 10ویں جماعت تک حاصل کر رہے ہیں، جن کو 28 معلمین اور ٹیچرز تعلیم دے رہے ہیں۔ اسی طرح شہر حیدرآباد میں مسلم غریب و یتیم نادار بچوں کو حفظ قرآن پاک اور عالم دین کے اہل بنانے کے لیے شہر کے سلم علاقوں سے ہونہار مسلم بچوں اور ریاست تلنگانہ کے مختلف الاضلاع سے مسلم بچوں کو دینی تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے مدرسے بنام مدرسۃ الحق ریسیڈینشل اسکول قائم کیا گیا، جس میں اس وقت جملہ 55 طلباء کو حفظ کلام پاک ماں انگریزی تعلیم 5ویں جماعت تک 11 معلمین و ٹیچر تعلیم دے رہے ہیں۔ سوسائٹی کے ریسیڈینشل اسکول میں طلباء اور طالبات کو مفت تعلیم ماں قیام و تعام، کپڑے اور دیگر اشیاء اور میڈیسن فراہم کی جاتی ہیں۔ الحمدللہ اب تک سوسائٹی سے کچھ نصیب 97 حفاظ اکرام اور 27 علماء اکرام فارغ ہو چکے ہیں، جو آخرت میں اپنے والدین اور اہل کفیل حضرات اسپانسرز کے لیے بخشش کا ذریعہ بنیں گے۔ ہمارے
ریسیڈنٹل اسکول کو علماء دین، دانشوران ملت، گورنمنٹ آفیسرس، لوکل لیڈرس اور ہر مذہب کے لوگ وزٹ کرتے ہیں، ہمارے کام کی ستائش کرتے ہیں اور اپنے مفید مشوروں سے مستفید کرتے ہیں۔ سوسائٹی کے تحت دینی ادارہ جات کی نگرانی اور انتظامات کے لیے ایک آفس بنا مرکزی دفتر الحق سوسائٹی، جو اندرون عیدگاہ حضرت اجالے شاہ رحمۃ اللہ علیہ میں واقع ہے، جہاں پر 6 ملازمین خدمت انجام دے رہے ہیں۔ سوسائٹی کے تمام اخراجات کی نگرانی حسب اکاؤنٹس رولز انجام پاتے ہیں، جس کی سالانہ ایڈیٹنگ کروائی جاتی ہے۔ ہر 3 سال میں الیکشن کے ذریعے کمیٹی تشکیل دی جاتی ہے۔ تلگودہ عوام میں اسلام کی بنیادی تعلیمات کو کما حقہو پہنچانے کی غرض سے ایک شعبہ الحق تلگو پبلیکیشن کے نام سے قیام عمل میں لایا گیا، جس کے ذریعے اب تک مختلف عنوانات پر 52 دینی کتب تلگو زبان میں طبع ہو چکے ہیں، جن میں مشہور حدیث کی کتاب اللولو والمرجان، جو بخاری اور مسلم کے متفق الاحادیث کے اوپر مشتمل ہے، اس کتاب کا تلگو زبان میں ترجمہ ہو چکا ہے اور تلگو عوام کے اندر کافی مقبول ہو چکی ہے، اور اس کے ہزاروں کافیاں تلگو عوام میں جو ہے نا الحمدللہ گردش کر رہی ہیں۔ الرحیق المختوم سعودی گورنمنٹ کی طرف سے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایوارڈ یافتہ کتاب ہے، جو ہندوستان کے مشہور عالم دین مولانا صفی الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ کی کتاب ہے، اور اس کا تلگو زبان میں ترجمہ ہو چکا ہے، اور الحمدللہ ہزاروں کی زبان میں وہ تلگو عوام کے گھروں کے اندر پہنچائی جا چکی ہیں، اور گورنمنٹ کے لائبریریز کے اندر بھی انہیں پہنچایا جا چکا ہے۔ الحمدللہ اس کتاب کا کافی جناب یعنی فائدہ ہو رہا ہے۔ جو لوگ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے مسلم اور غیر مسلم دونوں مساوی طور پہ مستفید ہو رہے ہیں۔ جامعۃ الحق سنگاپور میں آڈیو ویژول لائبریری ایک اہل خیر کی مدد سے قائم کی گئی ہے، تاکہ طلباء کمپیوٹر کی مدد سے ڈیجیٹل تعلیم سے آراستہ ہو سکے۔ موجودہ دور کے چیلنجز کو پیش نظر رکھتے ہوئے الحق سوسائٹی کے فارغ حفاظ کرام کو پروفیشنل کورس میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے شاہین گروپ آف انسٹیٹیوشنز بیدر میں، جہاں حفاظ کرام کو آگے تعلیم کا انتظام ہے، سال گزشتہ جامعۃ الحق سنگاپور کے 3 حفاظ اکرام کو شریک کروایا گیا، جو انٹرمیڈیٹ کرتے ہوئے کمپٹیٹیو ایگزامس میں حصہ لینے کی تیاری کر رہے ہیں، جہاں پر حفاظ اکرام کو ڈاکٹرز اور انجینئرس بنانے کی تیاری ہو رہی ہے، جن کی کفالت اہل خیر کر رہے ہیں۔ اسی طرح مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں، جو حفاظ اکرام کو آگے پروفیشنل کورس میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے سہولت مہیا کی ہے، سوسائٹی اس سے استفادہ حاصل کرنے کے لیے ربط میں ہے۔ انیس فارغین سے مسلسل ربط قائم رکھتے ہوئے طلباء کو حفظ عالمیت ایس ایس سی کے اختتام پر آگے پروفیشنل کورس کے لیے کیریئر گائیڈنس بھی مہیا کیا جا رہا ہے۔ الحمدللہ ان سارے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے سوسائٹی شدت سے مالیے کی ضرورت محسوس کر رہی ہے۔ اہل خیر حضرات سے اپیل کرتی ہے کہ وہ اس کار خیر میں حصہ لے کر ثواب دارین حاصل کریں۔ اعانت یعنی ڈونیشن بچوں کی کفالت کے ذریعے اپنی دینی و دہی مدارس کی کفالت کے ذریعے بھی دی جا سکتی ہے، کیونکہ سوسائٹی کے تمام اخراجات کا دار و مدار ملت اسلامیہ کے درد مند اصحاب کے تعاون پر ہی منحصر ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے ویب سائٹ الحق سوسائٹی .org پر ربط قائم کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔